साबिक सदर आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ साहब हमेशा इस कौम के दिलों में ज़िंदा रहेंगे और उनके दौर को मुल्क की तारीख में हमेशा यकीनन सुनहरे लफ्ज़ों में याद किया जाएगा। सुनहरा दौर था और हमेशा इसी तरह याद रखा जाएगा। साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ साहब की ज़िंदगी के हवाले से बात करने के लिए आज हमने प्रोग्राम में दावत दी ब्रिगेडियर राज शाह साहब को, जिन्होंने उनके साथ काम किया, उनके साथ ही रहे, बहुत से करीब से देखा उन्होंने मुशर्रफ साहब को। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब ज्वाइन करने के लिए। ब्रिगेडियर साहब, जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ साहब अब हम में नहीं रहे, जहान फ़ानी से कूच कर गए हैं। उनको आपने बतौर आर्मी चीफ, सदर पाकिस्तान और बतौर मुहिब वतन पाकिस्तानी कैसा पाया, नाज़रीन के साथ शेयर कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो जी इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जैसा कि आपने बताया या फरमाया कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब उनकी डेथ हो गई थी कल रात को, तो वो एक बड़े मुहिब्बुल वतन पाकिस्तानी थे और माशाल्लाह वो बड़े प्रोफेशनल जनरल थे। वो अपने ट्रूप्स को इंस्पायर करते थे, उनमें बहुत क्वालिटीज थी। वो फिजिकली मेंटली बड़े स्ट्रांग थे, बड़े दिलेर थे और बड़े अच्छे दोस्त थे। वो जिनको मिलते थे वो लोग उनके गर्विदा हो जाते थे, तो इसलिए माशाल्लाह ही रोज टू द रैंक ऑफ द चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ। तो ये सारी उनके प्लसेस थे जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने उनको ये रुतबा दिया। और वो हमारे सदर भी रहे, आर्मी चीफ भी रहे, चेयरमैन जनरल चीफ ऑफ स्टाफ भी रहे, चीफ एग्जीक्यूटिव भी रहे और उन्होंने बड़ी अपनी भरपूर जिंदगी गुजारी। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, बतौर आर्मी चीफ, बतौर सदर ममलिकत, बतौर सिपाही, बतौर एक मुहिब वतन पाकिस्तानी, आपको मुशर्रफ साहब के किरदार, उनकी शख्सियत में ऐसी क्या चीज़ सबसे अलग दिखाई दी जो उनको मुनफरिद बनाती थी? और वो लोग जो उनके दौर को आमिर का दौर कह के पुकारते रहे, कितना अच्छा था इस नाम नेहाद जमहूरी दौर से उस आमिर का दौर, जिनको आमिर आमिर कह के पुकारते रहे ये लोग? देखें, लेटली तो अभी मेरे ख्याल में हर जमात जो है उनके दौर को, उन टेन्योर को याद कर रही है। आजकल जो आपका डॉलर है वो 270 का है, उनके ज़माने में 60 से ऊपर नहीं गया। और आपको याद होगा व्हेन ही टुक ओवर, उस वक़्त 99 में जो हमारे डिपॉजिट्स थे वो कोई इतने ज़्यादा नहीं थे, इससे भी कम थे जितने आजकल हैं। तो उन्होंने वर्ल्ड बैंक में, IMF में वो गए, लेकिन फिर उन्हीं के ज़माने में उन्होंने सिचुएशन स्टेबलाइज की और जो IMF था उस प्रोग्राम को उन्होंने खुदा हाफिज कहा और स्टेबिलिटी की। और एग्रीकल्चर सेक्टर में, क्योंकि मैं गांव का रहने वाला हूं, तो एग्रीकल्चर सेक्टर में उन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया और बहुत ज़्यादा बूस्ट मिला ज़मींदार को। और मैं आपको पूरे वसूख के साथ कह सकता हूँ कि जो आदमी मोटरसाइकिल पर था, जो साइकिल पर था वो मोटरसाइकिल पर आ गया और जो मोटरसाइकिल में था उसने कार ले ली। तो इट वाज ए एरा ऑफ प्रॉस्पेरिटी, डेवलपमेंट है। काम जो थे पूरे पाकिस्तान में मेरे ख्याल है ओवर 30,000 माइल्स जो थी उन्होंने रोड्स बनाई। और ये जो मोटरवेज थी, ऑफ कोर्स इट वाज इनिशिएटिव स्टार्टेड इन 93 बाय मियां नवाज शरीफ, लेकिन उसके बाद ये जितनी भी मोटरवेज बनी है, इसमें M1 है आपकी फ्रॉम इस्लामाबाद टू लाहौर, सिंध में काफ़ी डेवलपमेंट हुई सड़कों में। और जो सबसे ज़्यादा उनकी जो मेरे ख्याल में जिसके लिए वो याद रखे जाएंगे वो लोकल गवर्नमेंट सिस्टम था जी। जो कि उन्होंने लोकल गवर्नमेंट सिस्टम जो दिया वो एक इतना मजबूत और इतना जो था वेल रिसीव था मासेज में कि बड़े बड़े जो लोग थे उन्होंने रादर देन गोइंग टू द असेंबली दे डिसाइडेड टू कंटेस्ट द इलेक्शन ऑफ द नाज़म ऑफ द डिस्ट्रिक्ट। तो लोकल गवर्नमेंट सिस्टम उनका बड़ा जो था वो बड़ा कामयाब रहा, जो कि 10 साल चलता रहा और उसमें जितनी डेवलपमेंट हुई है वो सारी आपके सामने है।
تو ان کے اس قسم کے ہزاروں چیزیں ہیں جو انہوں نے ٹھیک ہے جو اچھا بگڑ صاحب ایک اور یہ جو پاکستان کی جغرافیائی صورتحال ہے اس کے حوالے سے خاص کر کے جو 9/11 کے بعد پاکستان کو بہت سے اس ٹائم پہ آپ کو یاد ہوگا بیرونی چیلنجز کا سامنا تھا، یہ مشرف صاحب ہی تھے جنہوں نے اس مشکل گھڑی سے نہ صرف پاکستان کو نکالا بلکہ مستحکم کیا. کتنا مشکل وقت تھا وہ؟ کیا اگر اس وقت پاکستان سیاسی اور معاشی عدم استحکام کا شکار ہوتا تو پاکستان میں پھر آج کیا حالات ہوتے؟ دیکھیں یہ جو آپ نے بالکل صحیح آئیڈینٹیفائی کیا ہے، وہ بھی بڑی مشکل کی گھڑی تھی. 9/11 ہو چکا تھا اور اٹ واز ناٹ اونلی کہ صرف امریکن آ کے افغانستان میں آئے تھے، وہ نیٹو کے آلموسٹ اباؤٹ مور دین 40 کنٹریز جن کی کولیشن جو تھی اور وہ افغانستان میں آ گئے تھے اور نیکسٹ ڈور ہمارے جو تھی وہ بیٹل ہو رہی تھی. تو وہ بڑا مشکل ٹائم تھا جن صاحب کے لیے، لیکن یہ کریڈٹ بھی ان کو جاتا ہے کہ اس زمانے میں انہوں نے پاکستان کو بچایا اور پاکستان کے جو نیشنل ایسرز تھے ان کو ان کی انہوں نے حفاظت کی. تو وہ جس طرح آپ نے خود ہی کہا کہ وہ مشکل ٹائم تھا، اس میں وہ بڑی دلیری اور بہادری سے وہ آئے. اور جو سب سے پلس پوائنٹ یہ تھا کہ وہ ان سچویشن سے گھبرایا نہیں کرتے تھے. ہی واز اے مین تھے تو وہ یونیفارم والے تھے، لیکن وہ جو تھے نا، ہی واز اے مور پولیٹیکل دین دا پولیٹیکل پیپل. ہی یوز ٹو ڈسکس تھنگز ود دا پیپل، جو ان کے پیروکار تھے یا ان کے کلیگ تھے ان کے ساتھ ڈسکس کیا کرتے تھے، اور ڈسکس کرنے کے بعد وہ جو تھا کنسنسس کے ساتھ ڈیسیژن لیتے تھے. تو اس لیے میرے خیال کے مطابق ان کا جو پیریڈ تھا 9-10 سال کا، وہ آپ کے سامنے ہی ہے. اچھا بریگیڈیئر صاحب ایک اہم سوال جو میرے ذہن میں آ رہا ہے میں پوچھنا چاہوں گی کہ جنرل مشرف صاحب نے بطور صدر اپنی سپیچ کے آخر میں کہا تھا، آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان کا اللہ حافظ، پاکستان کا خدائی حافظ. تو کیا مقصد تھا اس جملے کا، معنی کیا تھا؟ اور دوسری بات ہے کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ پریڈکٹ کر چکے تھے، ان کی دور اندیشی کو دیکھ چکے تھے کہ ان کے جانے کے بعد حالات کیا ہوں گے، کہاں پہنچ جائے گا ملک، اگر ہم معیشت کے حوالے سے بات کریں، جو بھی وہ پیغام دینا چاہ رہے تھے؟ دیکھیں، جو انہوں نے کہا کہ پاکستان کا اللہ ہی حافظ ہے، خدا ہی حافظ، تو وہ تو جو انہوں نے کہنا تھا اس میں انہوں نے کہہ دیا تھا. He was a very patriotic man. آپ دیکھیں آج کل سوشل میڈیا کے اوپر کل کر میں دیکھ رہا ہوں ان کے جتنے انٹرویوز ہیں، ایون آفٹر دا ریٹائرمنٹ، ایک تو تھے جو وہ انٹرویوز جو انہوں نے اپنے 9 سالہ دور میں دیے ہیں، ان کے بھی آپ گلمپسز دیکھیں، دکھائیں لوگوں کو. پھر جب وہ ریٹائر ہو گئے تھے اس کے بعد بھی جو ہاؤ ہی ٹاک ٹو دا انڈینز دین ہی وینٹ ٹو انڈیا، انہوں نے کس طرح کے انڈیا کے پاس جا کر پاکستان کی کاز، اس کو کشمیریوں کی کاز اس کو پلیڈ کیا، وہ آپ سارا کچھ آپ کے سامنے ہے. جس طرح انہوں نے وائٹ ہاؤس میں پریزیڈنٹ صاحب کے پاس جب وہ گئے تھے ادھر وین وی جوائن دا کولیشن فورسز، وہ بھی آپ ان کی اسپیچ سنیں، ان کی پریس کانفرنس سنیں، تو وہ سارے ہسٹورک مومنٹ تھے. ہی واز ویری اپ کمنگ اسٹیٹ تھے، بات کر سکتے تھے، دلیری سے کرتے تھے. جی اچھا، جیسے بگڑ صاحب آپ نے ابھی بھارت کے حوالے سے بات کی، پاکستان کا ازلی دشمن بھارت، جس میں جا کر جس طرح سے مشرف صاحب نے پاکستان کی نمائندگی کی، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر انڈین میڈیا کو جواب دیتے تھے، تو پوری قوم اس پہ رشک کرتی ہے. کیا کسی دوسرے لیڈر میں ایسی جرأت و بہادری آپ کو نظر آئی؟ خیر ہم کمپیریزن نہیں کر رہے، میں چاہ رہی ہوں کہ مشرف صاحب جس طرح جواب دیتے تو اس پہ آپ کامنٹ کر دیجئے. میں کوئی ایسی کنٹروورشل بات نہیں کر سکتا. میں تو مشرف صاحب کے بارے میں کہتا ہوں when he went to Agra, he was a president, and the press conference which he did in front of all journalists of India, you name a man, اور وہ ادھر تھا، اور وہ آگرے کی جو پریس کانفرنس تھی ان کی and the way he talked, it was a historic moment. وہ دیکھیے آپ. تو وہ یہ ان کا ایک انفرادی جو تھا نا، کیونکہ وہ سچے بندے تھے اور وہ چھپاتے نہیں تھے، اور وہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتے تھے، اور یہ ان کی فزیکل اور مورل جو تھی نا کریج، وہ بہت تھا. بہت شکریہ بگڑ صاحب آپ کے وقت کے لیے. ناظرین آپ سے ہوگی بریک کے بعد میرے ساتھ موجود ہوں گے زلفی بخاری صاحب اور خاور گھومن صاحب. میں بہت ہمبل آدمی ہوں، تو پتہ ہونا چاہیے میں ایک مڈل کلاس کا